यही है आरज़ू तालीम कुरान में हो जाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सरकार दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम का फरमान आलिशान है, बरोज़े क़यामत तुम में से मेरे सबसे ज़्यादा नज़दीक वो शख्स होगा जिसने दुनिया में मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़ा होगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फैज़ान इल्म के सिलसिले में हाज़िर हैं और आज का सिलसिला तलबा के सवालात पर मुश्तमिल है। तलबा के वीडियो सवालात हमारे पास मौजूद हैं। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल वो सवालात सुनकर उनके जवाबात पेश किए जाएंगे। और जवाबात से पहले अर्ज़ ये है कि इसमें कुछ चीज़ें तो ऐसी होती हैं कि जो आम तौर पर वैसे ही याद रह जाती हैं और उन्हें लिखने की या रिकॉर्ड करने की हाजत नहीं होती, लेकिन बहुत सी चीज़ें ऐसी भी होती हैं कि जिन्हें अगर लिखा ना जाए तो उनका याद रखना मुश्किल है। और आज के सिलसिले के अंदर मुतअद्दिद चीज़ें ऐसी हैं कि जिन्हें अगर आप लिख लेंगे तो आपको याद रहेंगी, और अगर नहीं लिखेंगे तो उस तरतीब के साथ और उतनी बातों को याद रखना मुश्किल है। लिहाजा बहुत मुनासिब है कि तलबा जो है वो इन सवालात के जवाबात जो है वो अपने पास लिखते जाएँ। तलबा के सवालात की तरफ चलते हैं। पहला सवाल सुनते हैं, फिर इसके बाद इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल उसका जवाब अर्ज़ किया जाएगा। जी, पहला सवाल चले। बाज़ तलबा जब छुट्टी के दिन घर जाते हैं तो इमामा और मदनी लिबास वगैरह उतार देते हैं और बिल्कुल रंगीन शाह बन जाते हैं, यहाँ तक कि बाज़ तो टोपी भी नहीं पहनते। लिहाजा पूछना यह है कि मदनी लिबास को जामिया के यूनिफॉर्म के तौर पर पहनना चाहिए या किसी और नीयत से? बराए करम मुफ्ती साहब इसकी रहनुमाई फरमा दें। जज़ाकल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस सवाल के अंदर दो बातें मैं अर्ज़ करूँगा। पहली बात तो ये है कि सवाल के अंदर ये जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया रंगीन शाह, यानी सफ़ेद लिबास के अलावा जो कोई दूसरा लिबास पहने उसके लिए लफ्ज़ रंगीन शाह इस्तेमाल करना, ये बज़ाते ख़ुद कैसा है? ये साइल ने तो नहीं पूछा, लेकिन चूँकि सवाल के अंदर इसका ज़िक्र आया है तो इसके हवाले से भी कुछ गुज़ारिशात पेश कर देना मुनासिब है। इस तरह के जो भी अल्फाज हों उसके बारे में याद रखें कि ये अल्फाज अगर तो कोई पीर या उस्ताद या मुरब्बी यानी तरबियत कुनिंदा जो तरबियत कर रहा है, अगर वो अपने मुरीद या शागिर्द या ज़ेरे तरबियत आदमी के लिए इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करता है तो उसकी गुंजाइश मौजूद है। यानी उसकी गुंजाइश यूँ है कि एक तरबियत का उसलूब होता है जिसमें मुख्तलिफ़ अंदाज के अंदर समझाया जाता है। तो अगर पीर अपने मुरीद को इन अल्फाज के साथ समझाता है या उस्ताद अपने शागिर्द को या कोई मुरब्बी तरबियत करने वाला अपने ज़ेरे तरबियत आदमी को इस अंदाज में समझाता है तो इस लफ्ज़ का इस्तेमाल करना दुरुस्त है। लेकिन आम आदमी के लिए ये लफ्ज़ दूसरे के लिए इस्तेमाल करना मुनासिब नहीं, बल्कि बहुत सारी सूरतों में गुनाह भी होगा। जैसे किसी फ़र्द मुअय्यन के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल करना कि ये तो रंगीन शाह बना हुआ है, तो अब ये अगरचे फ़ी नफ्सी ही सच भी हो, लेकिन दूसरे के लिए ईज़ा का बाइस बन सकता है। जहाँ पर ईज़ा का बाइस बनेगा वहाँ पर इस लफ्ज़ का इस्तेमाल करना गुनाह होगा। तो ये लफ्ज़ आम तौर पर सुनने में आ जाता है, लिहाजा इस लफ्ज़ के इस्तेमाल से एहतराज़ करना चाहिए। दूसरी बात यह है कि जो तलबा इस तरह करते हैं उनके बारे में क्या हुक्म है, उसमें भी मैं ये अर्ज़ करूँगा कि ये जो लफ्ज़ इस्तेमाल करने की पहले जो मैं बात कर रहा था उसकी थोड़ी सी एक और बात अर्ज़ कर दूँ कि ये अल्फाज जो है बतौर ख़ास किसी आलिम के हवाले से इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। यानी आम आदमी का आलिम पर एतराज़ करना हराम है। तो अब अगर बतौर एतराज़ के कोई आम आदमी किसी आलिम को ये इन अल्फाज के साथ पुकारता है या याद करता है या उसका तज़किरा करता है तो ये तज़किरा करना जायज़ नहीं होगा। और अगर किसी आलिम ने इस तरह किसी दूसरे रंग का लिबास पहना है तो आम आदमी के लिए जायज़ नहीं कि ये उस पर एतराज़ करे, क्योंकि आमी को आलिम पर एतराज़ करना भी जायज़ नहीं। आलिम के अव्वल तो ये है कि फ़ी नफ्सी ही उसका जवाज़ है, यानी दूसरे रंग के लिबास पहन लिए जाएँ तो ये जायज़ है। दूसरा ये होता है कि आलिम, और बतौर ख़ास वो आलिम कि जो नीयतों को जानता है,
जो कुरान व हदीस का माहिर है और जिसके सामने बहुत सारी आयात अहादीस और दीन की हिकमतें हैं, वो अगर किसी हिकमत के पेश नज़र कोई दूसरा लिबास पहनता है तो मुमकिन है कि उसका वो दूसरा लिबास पहनना सुन्नत हो, मुमकिन है कि उसका किसी हिकमत के पेश नज़र दूसरी तरह का लिबास पहनना शरीयत के अंदर पसंदीदा हो। लिहाजा आम आदमी के लिए ये हरगिज़ जायज़ नहीं है कि वो किसी आलिम के ऊपर एतराज़ करे। सिर्फ वही जो 3 सूरतें मैंने अर्ज़ की हैं कि पीर अपने मुरीद को समझाने के लिए, उस्ताद अपने शागिर्द को समझाने के लिए, और कोई इनसे हट कर कोई तरबियत करने वाला वो अपने ज़ेरे तरबियत आदमी के लिए ये अल्फाज इस्तेमाल करे तो दुरुस्त है। उसके अलावा ये लफ्ज़ हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और बतौर ख़ास आलिम के लिए ये लफ्ज़ हरगिज़ भी इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। दूसरी बात, अब जो यहाँ पर ये बात हुई कि जो तलबा इस तरह करते हैं उनका ये करना कैसा है, यहाँ पर 2 चीज़ें हैं। पहली बात तो ये है कि तलबा जब जामिया के अंदर ये सुन्नत के मुताबिक सफ़ेद लिबास इमामा शरीफ पहनते हैं तो फिर जामिया के औकात के अलावा भी इसी मसनून लिबास ही को इख्तियार करना चाहिए, क्योंकि अगर वो दोनों औकात के अंदर यही लिबास पहन रहे हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि वो सुन्नत पर अमल कर रहे हैं। इसीलिए जामिया के अंदर भी उस सुन्नत पे अमल हो रहा है, जामिया के बाद भी सुन्नत पे अमल हो रहा है। और अगर जामिया के अंदर तो पहनते हैं और उसके बाद नहीं पहनते तो ये गोया इस बात की अलामत बन जाती है कि इसने ये लिबास बतौर सुन्नत के नहीं पहना, बतौर यूनिफॉर्म के पहना है। तो यूनिफॉर्म पहनने के ऊपर कोई सवाब नहीं है, सुन्नत पर अमल करने पर सवाब है। तो जब हम ये लिबास पहनते ही हैं तो फिर हमें सुन्नत की नीयत भी उसके अंदर कर लेनी चाहिए। और यहाँ नीयत के हवाले से भी एक और बात अर्ज़ करूँ कि हमारे यहाँ बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जिनकी तरफ तवज्जो की हाजत है। हम बहुत से आमाल करते हैं, यानी हम जैसे दावत इस्लामी के माहौल में हैं, जामिया के अंदर हम रहते हैं, हमारे बहुत से अमाल वो हैं कि जिनसे नीयतें बिल्कुल मफकूद हैं। यानी होता ये है कि बाज़ औक़ात किसी शय को इतनी कसरत के साथ बयान किया जाता है कि बयान करने की वजह से उसकी तरफ से तवज्जो हट जाती है। हालांकि ज़्यादा बयान करने का मकसद ये होता है कि वो चीज़ ज़्यादा याद रहे, लेकिन वो इतनी मरतबा बयान किया जाता है कि सुनने वाला गोया उसको रूटीन समझ लेता है। हालांकि बयान करने वाले का बार बार बयान करना अच्छा है, और लेकिन सुनने वाले का उसको बिल्कुल इग्नोर कर देना मुनासिब नहीं। जैसे हम बयान के शुरू के अंदर दुरूद शरीफ की फ़जीलत सुनते हैं, यानी बयान है, सिलसिला है, कोई भी चीज़ है, उसके शुरू के अंदर हम दुरूद पाक की एक फ़जीलत सुनते हैं। उस फ़जीलत के बयान करने का मकसद ये नहीं होता कि ये कोई बयान का सिर्फ़ एक पार्ट है जिसको बोलना है, ये किसी कलाम का हिस्सा है जिसे हमने अदा करना है। वो फ़जीलत बयान करने का मकसद ये है कि इतनी कसरत के साथ दुरूद पाक के हम फ़ज़ाइल सुने कि दुरूद पाक पढ़ने की अज़मत हमारे दिल में ऐसी बैठ जाए कि दुरूद पाक हमारी आदत में शामिल हो जाए। लेकिन होता क्या होता यह है कि हम दिन में 10 मरतबा दुरूद पाक की फ़जीलत तो सुनते हैं, लेकिन दुरूद पाक पढ़ना हमारा मामूल नहीं होता। यानी ऐसा नहीं होता कि हमारे रोज़मर्रा के मामूलात के अंदर ये चीज़ हो कि हम 313 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ते हों, हम 500 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ते हों, हम 1000 मरतबा दुरूद पाक पढ़ते हों। तो यूँ जो कसरत है ये बाज़ औक़ात सुनने वाले उसको किसी गलत मफ़हूम के अंदर ले लेते हैं। अब यही मामला नीयत का है। नीयत का अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दावत इस्लामी के माहौल में इस कदर कसरत के साथ ज़िक्र किया जाता है कि ये दिलों के अंदर नक्श हो जाना चाहिए और ये तरीका बन जाए कि गोया जो भी अमल करना है उससे पहले हमारी नीयत मौजूद हो, हमारी नीयत मुस्तहज़र हो, नीयत हाजिर हो ताकि हमें सवाब मिले। ज़्यादा से ज़्यादा नीयतें करें ताकि हमें सवाब मिले। लेकिन होता क्या होता यह है कि हम जब इमामा बांधते हैं तो आप गौर करें कि क्या इमामा बांधने से पहले हमारे ज़हन में नीयत मौजूद होती है? क्योंकि नीयत तो दिल के इरादे का नाम, तो क्या दिल के अंदर बाकायदा ये इरादा मौजूद होता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका को अदा करने के लिए मैं इमामा बांध रहा हूँ? या जो है हम आईना देखते हैं, हम कंघी करते हैं, तो क्या आईना देखते हुए सुन्नत की नीयत होती है हमारे दिल के अंदर? क्या कंघी करते हुए हमारे दिल में सुन्नत की नीयत होती है? क्या दाएं पाँव के अंदर जूता पहनना या कमीज़ को जो है वो दाईं तरफ से पहनना या वॉशरूम जाते हुए जो है वो बायां पाँव अंदर रखना, निकलते हुए दायां पाँव जो है वो बाहर निकालना, इन आमाल के करते वक्त क्या हमारे दिल में नीयत मौजूद होती है? तो मैं वाक़ियतन अर्ज़ करता हूँ कि देखने में यही आया, अगरचे नीयत दिल का इरादा है तो इसलिए उसके ऊपर हम किसी के बारे में हुक्म नहीं लगा सकते, लेकिन एक जनरली बात अर्ज़ करता हूँ कि मुशाहदा यही है कि नीयत आम तौर पर मुस्तहज़र नहीं होती, नीयत दिल के अंदर मौजूद नहीं होती। तो लिहाजा जो भी अमल करें
اس میں نیت اپنے دل کے اندر ضرور حاضر کر لینی چاہیے۔ جب ہمارے ماحول کے اندر اس پر اس قدر زور دیا جاتا ہے، امیر اہل سنت اتنی تاکید فرماتے ہیں، اور پھر یہ ہمارے دین کا حصہ ہے، یعنی انما الاعمال بالنیات جو ہے یہ تو ہمارے دین کی بنیادی ترین احادیث میں سے ہے۔ جب اتنی بنیادی چیز ہے تو پھر نیت ضرور ہمارے دل کے اندر موجود ہونی چاہیے۔ لہذا جو ہم سنت کے مطابق لباس پہنتے ہیں، ہم سفید لباس پہنتے ہیں، سر پہ امامہ رکھتے ہیں، تو ان دونوں اعمال کو بطور سنت کے اپنانا چاہیے۔ جب بطور سنت کے اپناتے ہیں تو پھر جس طرح یہ سنت جامعہ کے اندر رہتے ہوئے ہے، اسی طرح یہ گھر کے اوپر بھی سنت ہے، تو لہذا دونوں جگہ ہی اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے۔ تو امید ہے انشاءاللہ عز و جل کہ ہم نیتیں کرنے کا ذہن بنائیں گے، اور جو ہمارا مدنی لباس ہے جس طرح ہم جامعہ کے اندر اسے پہنتے ہیں، اسی طریقے سے اپنے گھر کے اندر بھی اس کی عادت بنائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جی دوسرے سوال کی طرف چلتے ہیں، دوسرے سوال کا جواب دیں۔ میرا مفتی صاحب کی بارگاہ میں ایک سوال ہے۔ بعض مقیم طلباء یہ کہتے ہیں کہ میں رات جلد سو جاؤں گا اور صبح جلد اٹھ کر پڑھوں گا، جیسے تہجد کے وقت اٹھ کر پڑھوں گا، اور وہ ایسا کرنے میں کامیاب بھی ہو جاتے ہیں، لیکن درجے کے دوران وہ سست رہتے ہیں، ان کا ایسا کرنا کیسا؟ یہ سوال کہ بعض طلباء یہ کہتے ہیں کہ ہم رات کو جلد سو جائیں گے اور تہجد کے اندر ہم اٹھ کر ہم اس وقت مطالعہ کر لیں گے، تو ان کا یہ عمل کرنا کیسا ہے؟ اور بعض طلباء اس پر عمل بھی کر لیتے ہیں، یعنی رات کو جلدی سو جاتے ہیں، پھر تہجد کے اندر اٹھ جاتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ پھر ہوتا یہ ہے کہ دن کے وقت جب وہ اپنے درجے کے اندر موجود ہوتے ہیں تو پھر وہاں پر ایک سستی، ایک کاہلی، جماہیاں لینا، اور ایک بدن کے اندر جو ہے وہ عجیب سی سستی سی محسوس ہوتی ہے۔ تو یہ طرز عمل کیسا ہے؟ یہاں پر میں یہ عرض کروں گا کہ طلباء دو طرح کے ہیں۔ ایک وہ طلباء ہیں کہ جو جامعہ میں پڑھنے کے بعد اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں، ان کا جدول بالکل مختلف ہوتا ہے، یعنی ان کا جدول ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے، وہ جب چاہیں پڑھ لیں، جب چاہیں آرام کر لیں، جب چاہیں وہ کوئی دوسرا کام کر لیں۔ دوسرے وہ طلباء ہوتے ہیں کہ جو جامعہ میں رہتے ہیں۔ جو جامعہ میں رہنے والے طلباء ہیں، بطور خاص تو پہلے میں ان کا جواب عرض کرتا ہوں۔ جامعہ میں جو طلباء رہتے ہیں ان کے بارے میں عرض یہ ہے کہ جامعہ کا ایک مخصوص جدول ہے، اور اس جدول کی پابندی کرنا جامعہ میں رہنے والے طالب علم کے لیے ضروری ہے، کیونکہ اگر وہ اس کی پابندی نہیں کرے گا تو پھر نظام نہیں چلایا جا سکتا، اور جامعہ کا نظام چلانا ضروری ہے، اور یہ ناظم کی ذمہ داری ہے۔ لہذا ناظم اپنی ذمہ داری پوری کرتے ہوئے وہ سلائے گا اسی وقت پہ جو وقت جامعہ میں سونے کا ہے، وہ اٹھائے گا اسی وقت جو وقت جامعہ کے اندر اٹھنے کا ہے۔ تو لہذا جو جامعہ میں رہنے والے طلباء ہیں ان کی خدمت میں تو میں یہ عرض کروں گا کہ وہ جامعہ کے جدول کے مطابق ہی چلیں، اس کے برخلاف چلیں گے تو پھر جامعہ کا نظام جو ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے۔ ہاں کوئی ایسا باہمت طالب علم ہے کہ جس کی تھوڑی نیند ہی اس کے لیے کفایت کرتی ہے، یعنی جیسے اگر وہ رات جامعہ 11 بجے سونے کا ٹائم ہے اور صبح جو ہے وہ 6 بجے اٹھتے ہیں، لیکن وہ اگر 11 بجے سو کر 5 بجے بھی اٹھ جائے، 6 گھنٹے میں اس کی نیند بالکل پوری ہو جاتی ہے، تو اب 5 بجے اٹھ کے بھلے وہ تہجد پڑھے، اس کے بعد وہ مطالعہ کرتا رہے، کوئی حرج نہیں، جبکہ لائٹیں جلا کر دوسرے طلباء کے لیے پریشانی کا اور ان کی تکلیف کا باعث نہ بنے، ان کے آرام میں خلل کا باعث نہ بنے، اس کا خیال رکھنا بھی ضروری ہے۔ اب یہ بات کہ جو طالب علم رات کو جلدی سو کر صبح جلدی اٹھ جاتا ہے اور اس کے بعد درجے کے اندر وہ سستی کا شکار ہوتا ہے، یا اسی طرح وہ طالب علم کے جو جامعہ میں نہیں رہتا، اپنے گھر میں رہتا ہے، یا کسی مسجد کے اندر امام ہے، مؤذن ہے، خطیب ہے، کسی مسجد کے اندر خادم ہے، وہاں رہتا ہے، یہ طلباء اگر تہجد کی نماز ادا کرتے ہیں اور اس کے بعد یہ درجے کے اندر سستی کا شکار ہو جاتے ہیں، درجے کے اندر نیند آتی ہے، دماغ پورے طور پہ حاضر نہیں رہتا، اب اس صورت میں ان کو کیا کرنا چاہیے؟ تو ان کے لیے تو میں بالکل تاکید کے ساتھ یہی کہوں گا کہ انہیں اپنے علم دین کے اوپر زیادہ توجہ دینی چاہیے، کیونکہ علم دین کی فضیلت عبادت سے زیادہ ہے، علم دین عبادت سے افضل ہے۔ علم دین میں مشغولیت تہجد ادا کرنے سے بھی افضل ہے، جبکہ یہ دونوں آپس میں ایک دوسرے کے مقابلے میں آتے ہوں، یعنی علم دین اور تہجد جمع ہو جائیں اور علم دین میں حرج نہ آئے پھر تو بہت اچھی بات ہے، پھر تو نور علی نور ہے، لیکن اگر تہجد کی وجہ سے علم دین کے اندر حرج آتا ہے تو اس صورت میں علم دین کو ترجیح دی جائے اور تہجد کی ادائیگی جو ہے اسے پھر مؤخر کر دیا جائے۔ اس کو ایک مثال کے ذریعے یوں سمجھ سکتے ہیں کہ جیسے مثال کے طور پہ حدیث مبارک کے اندر ہے کہ دوران جہاد روزہ رکھنے سے منع کر دیا گیا۔ اب دوران جہاد روزہ رکھنے سے اس لیے منع کیا گیا کہ جہاد کے لیے قوت چاہیے ہوتی،
اور جو شخص بھوکا ہوگا پیاسا ہوگا اس کا جو جہاد کا افضل عمل ہے اس کے اندر حرج واقع ہوگا، تو شریعت نے اس کو حکم دیا کہ وہ روزہ نہ رکھے بلکہ وہ جہاد کی طرف زیادہ توجہ دے کہ یہاں پر یہ زیادہ ضروری ہے۔ طالب علم کے لیے جب تہجد اور علم دین دونوں کو جمع کرنا بہت مشکل ہو تو اب اس صورت کے اندر علم دین افضل ہے اس کی تہجد سے، لہذا وہ علم دین کے اوپر فوکس کریں، اس پر توجہ دیں اور تہجد کی نماز کو جو ہے وہ پھر بعد کے زمانے کے لیے مؤخر کر دیں۔ ہاں یہ کر لیں کہ کبھی کبھار تہجد پڑھتا ضرور رہے تاکہ اس کی عادت بننے کی صورت باقی رہے۔ جیسے مثال کے طور پہ شب جمعہ ہے، یعنی جمعہ والے دن چھٹی ہے، تو اب شب جمعہ جو ہے اس رات کو تہجد کی نماز ادا کر لیں کہ اب دن کے وقت وہ آرام کر سکتا ہے، تو اب وہ تہجد کا ایک شوق وہ بھی پورا ہو جائے گا، اس کی ایک عادت بھی رہے گی اور اس کے ساتھ آئندہ زندگی کے اندر بھی اس کو عادت بنانے کے اندر آسانی ہو جائے گی۔ اور ایک دوسرا طریقہ یہ ہے کہ تہجد نوافل ہیں اور یہ صلاۃ اللیل کی ایک قسم ہے، یعنی رات کی نماز کی ایک قسم ہے تہجد۔ تو اب عشاء کی نماز کے بعد وہ کچھ نوافل زیادہ ادا کر لے، سونے سے کچھ پہلے وہ نوافل کچھ زیادہ ادا کر لے، جیسے نماز توبہ پڑھنا ہے تو اب صلاۃ التوبہ ہمارے ہاں تو مدنی انعامات کے اندر بھی شامل ہے، تو صلاۃ التوبہ پڑھ لیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ اس کی نوافل کے ساتھ ایک رغبت، ایک شوق، نمازوں کی حرص، نماز کے ساتھ محبت، نوافل کا شوق اس کا باقی رہے گا۔ تو لہذا طلباء کے لیے یہی عرض ہے کہ تہجد اور علم دین کو اگر اکٹھا لے کر چل سکتے ہیں تو بہت ہی اچھی بات ہے، ورنہ پھر یہ ہے کہ اس وقت اپنے علم دین کو فوقیت دیں اور تہجد کے لیے پھر کوئی بعد میں اس کے لیے وقت سوچ لیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بعد میں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دیں۔ جی اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا سوال یہ ہے کہ پیپروں کے دن جب قریب آتے ہیں تو اسلامی بھائی مدنی مذاکرہ یا اجتماع وغیرہ میں بھی کتاب ساتھ لے جاتے ہیں اور بیان کے دوران بھی مطالعہ جاری رکھتے ہیں، ایسا کرنا کیسا ہے؟ اس کے بارے میں رہنمائی فرما دیں، جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کا ایک جواب تو ہے جو بطور خاص اسی سوال سے متعلق ہے، اور دوسرا جواب وہ ہے کہ جو جنرل آپ کو زندگی کے ہر شعبے کے اندر کام آنے والا ہے۔ جہاں تک اس مسئلے کا تعلق ہے کہ جب امتحان کے دن قریب آتے ہیں تو طلبہ اپنی کتابیں یا اپنے نوٹس وغیرہ لے کر اجتماع میں شرکت کرتے ہیں، اجتماع میں یا مدنی مذاکرے میں یا کسی بھی جگہ شرکت کرتے ہیں اور وہاں پر بیٹھ کر بھی کتاب پڑھتے رہتے ہیں۔ یہ طرز عمل کیسا ہے؟ دوسرا پھر اس کے حوالے سے ایک مجموعی اصول جو ہے وہ میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں۔ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ طریقہ کار جو ہے یہ دو اعتبار سے بالکل غلط ہے۔ ایک تو اس اعتبار سے غلط ہے کہ اس کا تاثر جو دوسرے لوگ ہیں ان پر اچھا نہیں پڑتا، یعنی دوسرے لوگ جب دیکھیں گے کہ یہ شخص اجتماع کے اندر بیٹھا ہوا ہے یا مدنی مذاکرے میں بیٹھا ہوا ہے اور بجائے اس کے کہ یہ یہاں بیٹھ کر سنیں یہ اپنی کتاب میں لگا ہوا، تو اب ہر دیکھنے والا یہی کہے گا کہ بھائی اگر کتاب ہی پڑھنی تھی تو پھر اپنے گھر میں بیٹھ کے پڑھ لیتے، پھر اپنے کمرے میں بیٹھ کے پڑھ لیتے، یہاں اجتماع میں آنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہاں آنے کا مقصد تو جو یہاں باتیں ہو رہی ہیں ان کو سننا ہے، تو ہر دیکھنے والا اس کو بیوقوف قرار دے گا، تو کیا ضرورت ہے کہ اپنے آپ کو آدمی ملامت کے اوپر پیش کرے، اپنے آپ کو لوگوں کی نظروں کے اوپر پیش کرے؟ تو لہٰذا اس طریقے سے اس وجہ سے بھی اجتناب کرنا چاہیے، ایک بات۔ دوسرا یہ طریقہ اس وجہ سے بھی غلط ہے کہ جب بیان ہو رہا ہے یا کوئی مدنی مذاکرہ جیسے ہو رہا ہے اور ایک زور سے آواز آ رہی ہے، اس دوران آپ اپنی کتاب کی طرف توجہ کریں گے تو وہ کتاب کبھی بھی آپ کو یاد ہو نہیں سکتی۔ وجہ یہ ہے کہ انسان کا دماغ ایک وقت میں ایک شے کی طرف متوجہ ہو سکتا ہے، یا تو اس کو بیان سمجھ آئے گا یا اس کو کتاب سمجھ آئے گی، لیکن یہاں کیا ہوگا؟ یہاں یہ ہوگا کہ نہ اس کو بیان سمجھ آئے گا نہ اس کو کتاب سمجھ آئے گی، یعنی یہ نہیں ہوگا کہ اس کو دونوں سمجھ آ جائیں گی، اس کو کچھ بھی سمجھ نہیں آئے گی۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ آدمی انتشار ذہنی کا شکار ہو جاتا ہے، اور یہ ہمارے ہاں ناکامیوں کا ایک بہت بڑا سبب ہے کہ ہم کام کو اس کو کما حقہ کرتے نہیں۔ انتشار ذہنی کے ساتھ جو کام کیا جائے گا وہ کبھی بھی ذہن کے اندر محفوظ نہیں رہتا۔ لہٰذا اگر اجتماع کے اندر اجتماع کے دوران بیان سنتے ہوئے آپ اپنی کتاب کی طرف بھی توجہ رکھیں گے تو آپ انتشار ذہنی کا شکار ہو جائیں گے، آپ کا دماغ بالکل کنفیوز ہو جائے گا،
آپ بالکل مذبذب سے ہو جائیں گے, آپ کو سمجھ نہیں آئے گا کہ یہ ہو کیا رہا ہے. نتیجہ یہ ہوگا کہ جب آپ اجتماع سے اٹھیں گے آپ بیان کی خیر سے بھی محروم اور آپ کتاب کی خیر سے بھی محروم. لہذا اس طریقے سے اجتناب کرنا چاہیے. دوسری بات جو جنرل میں آپ کو ایک اصول عرض کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ ایک زندگی کا ایک اصول بنا لیں. ناکامی کا ایک بہت بڑا سبب یہ ہے, ناکامی کا ایک بہت بڑا سبب یہ ہے کہ ہم جو کام کرتے ہیں اس کام کو کرنے کا طریقہ نہیں سیکھتے. ہم اس کے بارے میں جو ہے وہ یعنی اس کو جو کام جس وقت کرنا ہوتا ہے اس وقت نہیں کرتے, پہلے کام کو آگے کر دیتے, اگلے کام کو پیچھے کر دیتے. ناکامی کا بڑا سبب یہ ہوتا ہے کہ کام کو اس کے حقیقی طریقے کے مطابق نہیں کیا جاتا, اور کامیابی کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ کام کو کما حقہ کیا جائے, جیسا اس کا کرنے کا حق ہے, جیسا اس کا کرنے کے تقاضے ہیں, جو اس کے لوازمات ہیں, کام کو اس کے مطابق کیا جائے. ہم ایک ہی وقت میں چاہتے ہیں کہ ہم بیان کرنا بھی سیکھ لیں, ہم کتابیں لکھنا بھی سیکھ لیں, ہم انفرادی کوشش کرنا بھی سیکھ لیں, ہم یہ بھی سیکھ لیں, ہم وہ بھی سیکھ لیں. نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہمیں کچھ بھی نہیں آتا. ہماری پوری زندگی گزر جاتی ہے, ہمیں کچھ نہیں آتا. ہم ایک ہی وقت میں عربی, انگلش, اردو, فارسی, پنجابی سب کچھ سیکھنا چاہتے ہیں. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اردو بولتے ہوئے انگلش آ جاتی ہے, انگلش بولتے ہوئے پنجابی آ جاتی ہے, پنجابی بولتے ہوئے فارسی درمیان میں شامل ہو جاتا ہے. تو یہ طریقہ ہی غلط ہے. یہ کامیابی کا اصول یہ ہے ایک وقت میں ایک کام. یہ آپ ہمیشہ یہ جملہ یاد رکھیں, ہمیشہ ایک وقت میں ایک کام. آپ جس وقت بیان سن رہے ہیں اس وقت آپ توجہ سے بیان سنیں, جس وقت آپ پڑھ رہے ہیں اس وقت توجہ کے ساتھ آپ پڑھیں. جب آپ دونوں چیزوں کو ملا دیں گے تو نتیجہ چنگاریاں, یعنی نتیجہ یہ ہے کہ حاصل وصول کچھ بھی نہیں ہوگا. لہذا زندگی کے جملہ کاموں کے اندر یہ اپنا اصول بنا لیں کہ آپ ایک وقت میں ایک ہی کام کریں اور پوری توجہ اس کے اوپر دیں. اپنے آپ کو انتشار ذہنی کا شکار کبھی نہ کریں. جب ہمارا ذہن مسلسل توجہ ہماری بڑھتی رہتی ہے, توجہ ہماری منتشر ہوتی رہتی ہے, نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارا دماغ ہی بالکل الجھ جاتا ہے. پھر وہ جس طرح ہوتا ہے نا کہ بال کھڑے ہو جاتے ہیں, تو وہ والا یعنی سٹائل بن جاتا ہے کہ ہمارے دماغ کے اندر جو ہمارے خلیات ہوتے ہیں نا وہ عجیب و غریب کشمکش کا شکار ہو جاتے ہیں. ان کو پھر بات سمجھ نہیں آتی. آپ کو زندگی کے اندر بہت سارے لوگ ایسے ملیں گے جن سے آپ بات کریں گے نا تو آپ کہیں گے یار اس کا پتہ نہیں دماغ صحیح نہیں ہے, یعنی اس کی گفتگو بے ربط ہوگی. وہ کبھی کوئی بات کر رہا ہوگا, درمیان میں کوئی اور بات لے کے نکل جائے, آپ پوچھیں گے کچھ, وہ جواب کچھ اور دے رہا ہوگا. یعنی یہ ہمارے ساتھ پیش آتا ہے کہ بات کرنے والا شروع کوئی کرتا ہے, ختم کوئی کرتا ہے. بات ایک کر رہا ہوتا ہے, درمیان میں دوسری شروع کر دیتا ہے. اس کی وجہ کیا ہوتی؟ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ انتشار ذہنی کا شکار ہوتا ہے. اس کا دماغ ٹھکانے پر نہیں ہوتا, وہ فوکس کر کے کوئی کام کر نہیں سکتا. جبکہ کامیاب آدمی وہ ہے جس کا ذہن پرسکون ہو. جس کا ذہن پرسکون ہے وہ زندگی کے اندر کامیاب ہوتا ہے. لہٰذا جہاں تک ہو سکے اپنے ذہن کو منتشر ہونے سے بچائیں. اور یہ جو طریقہ ہے جو سوال کے اندر پوچھا گیا کہ اجتماع کے اندر بیٹھے ہوئے بیان بھی سن رہے, کتاب بھی پڑھ رہے, یہ طریقہ ذہن کو منتشر کرنے کے لیے یعنی بہت ہی مضر ہے. لہذا اس طریقے سے بچیں, اور امتحان کے اعتبار سے بھی, زندگی کے دیگر معاملات کے اعتبار سے بھی وہ طریقہ اختیار کریں جو آپ کو کامیابی کی طرف لے جانے والا ہو. جی اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں. میرا سوال یہ ہے کہ اسلامی تعلیمات میں عقائد کی اہمیت ہے, اور عقائد کے بارے میں کون سی کتابیں ہیں؟ رہنمائی فرما دیں, جزاک اللہ خیرہ. عقیدے کی اہمیت سے تو ہر شخص واقف ہے کہ عقیدہ اگر درست نہیں تو عمل اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول نہیں ہوتا. قرآن پاک کے اندر جگہ جگہ اس کا بیان ہے, من عمل صالحا من ذکر او انثی وہو مؤمن فلنحینہ حیاتا طیبہ, کہ جو شخص بھی اچھا عمل کرے وہ مرد ہو یا عورت اور ہو مومن, وہو مؤمن, اور وہ ہو مومن, تو ہم اسے پاکیزہ زندگی عطا کریں گے. یعنی یہ قرآن پاک کے اندر بطور شرط کے ہر جگہ بیان کیا گیا ہے کہ عقیدہ درست ہونا چاہیے. اور درست عقیدے سے کیا مراد ہے؟ درست عقیدے سے مراد یہ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیان کیا, جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی احادیث مبارکہ میں بیان کیا, جو صحابہ کرام نے سمجھا اور جسے اپنایا. تو جو قرآن اور سنت اور صحابہ کرام کے طریقے سے ہمیں پتہ چلتا ہے وہ ہے عقیدہ درست اور اس کو اپنانے کا حکم. لہذا عقیدے کی اہمیت تو بہت زیادہ ہے, اور اس کے سیکھنے کی اور اس میں پختگی کی اور اس میں تسلب ہونے کی, یعنی اس میں مضبوط ہونے کی نہایت ہی زیادہ ضرورت ہے. اب یہ عقیدے کی معلومات کہاں سے ملے گی؟ تو اس کے لیے بہت اچھا ذریعہ تو کتابیں ہیں.
اور اس میں سب سے مقدم جو ہے وہ اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کی کتابوں کے حوالے سے میں عرض کروں گا۔ پہلے تو وہ بنیادی عقائد سیکھیں کہ جو ہمیشہ سے کتابوں کے اندر لکھے چلے آ رہے ہیں۔ وہ کیا ہے؟ جیسے بہار شریعت کے پہلے حصے کے اندر، بہار شریعت کے پہلے حصے کے اندر ہمارے بنیادی عقائد موجود ہیں۔ یا اسی طرح صدر الافاضل مولانا نعیم الدین مراد آبادی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب العقائد کے اندر بنیادی عقائد موجود ہیں، لہذا اس کتاب کو پڑھ لیا جائے۔ اسی طرح تکمیل الایمان شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی جو کتاب ہے اس کا مطالعہ کر لیا جائے، اس کو یاد کیا جائے، اس کو ذہن نشین کر لیا جائے۔ اچھا، اس کے بعد پھر اس کے علاوہ اور بھی بہت سے اہم عقائد ہیں، بلکہ ان کے اندر بھی بہت سارے وہ عقائد ہیں جن میں کچھ ضروریات دین تک ہیں، کچھ ضروریات مذہب تک ہیں، کچھ اس سے نیچے فضائل کے مرتبے میں آتے ہیں، تو اس کے لیے پھر بہت ساری کتابیں ہیں۔ وہ تو پھر آپ جیسے مکتبۃ المدینہ ہے یا اور جو ہمارے مکاتب ہیں تو وہاں پر جا کے عقائد کی کتابیں طلب کر کے ان کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ اس میں سب سے مقدم آپ سمجھ لیں کہ جیسے جاء الحق مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ علیہ کی جو کتاب ہے جاء الحق، ہمارے طلباء میں سے تو ہر بچہ جو ہے اس سے واقف ہے، اس کتاب کا مطالعہ کرے۔ اچھا، اسی طرح سید احمد سعید کاظمی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی مقالات کاظمی کے اندر بڑے خوبصورت مقالے عقائد کے حوالے سے موجود ہیں، دوسرے بھی ہیں لیکن میں عقائد کے حوالے سے بات کر رہا ہوں۔ اس میں جو عقائد کے حوالے سے جو رسالے ہیں، جو کتابیں ہیں، اس کے اندر ان کا مطالعہ کیا جائے۔ اچھا، اسی طرح اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کی وہ کتابیں جو عقیدے کے بیان پر مشتمل ہیں اور انتہائی مدلل اور قرآن و حدیث کے دلائل پر مشتمل ہیں، ان کتابوں کا مطالعہ کریں۔ اور ان کے اندر اب جیسے مثال کے طور پہ ان میں اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کی جو مشہور تصنیف ہے تجلی الیقین بأن نبینا سید المرسلین۔ اچھا، اسی طرح اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کی دوسری کتاب ہے الامن والعلا، بہت خوبصورت انتہائی تحقیقی کتاب۔ اسی طرح اعلیٰ حضرت کی کتاب ہے خالص الاعتقاد۔ اسی طرح اعلیٰ حضرت کی کتاب ہے قوارع القہار۔ تو یوں جو ہے وہ چند ایک کتابوں کے میں نے آپ کے سامنے نام عرض کیے ہیں۔ اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کی کتابوں کو تلاش کر لیں، فتاوی رضویہ شریف کی فہرست دیکھ لیں، اس میں کثیر رسالے موجود ہیں، ان رسالوں میں سے رسالے منتخب کر لیں اور ان کا مطالعہ کریں۔ اسی طریقے سے شفا شریف بھی عقائد کی انتہائی خوبصورت کتاب ہے، یعنی اس کی جو پہلی جلد ہے وہ پوری کی پوری نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فضائل پر مشتمل ہے، آپ کی عظمت و شان، آپ کا اللہ کی بارگاہ میں مقام، قرآن کی آیتیں آپ کی شان میں، دیگر آپ کی اتباع، محبت، اطاعت، اس طرح کی چیزوں کے اوپر ہے۔ اطاعت اتباع دوسرے حصے کے اندر ہے، اور دوسری جلد جو ہے وہ بطور خاص عقائد کے نہایت ہی خوبصورت بیان کے اوپر مشتمل ہے۔ تو لہٰذا ان کتابوں کا آپ مطالعہ کریں، اور مزید اگر اور اپنا مطالعے میں اضافہ کرنا چاہیں تو جیسے ہماری تفسیر صراط الجنان ہے، تفسیر صراط الجنان کا مطالعہ کریں، اس میں تقریباً تمام جو عقائد مسلمین ہیں، عقائد اسلام ہیں، ان کا نہایت خوبصورت بیان جو ہے وہ تفسیر کے اندر موجود ہے۔ مرآت المناجی مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ علیہ کی، اس کا مطالعہ کریں، اس کے اندر بڑے خوبصورت جو ہے وہ عقائد کا بیان موجود ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی المدینۃ العلمیہ کی بہت ساری آپ کو کتابیں ایسی مل جائیں گی جن کے اندر یہ عقائد کا بیان موجود ہے۔ تو بطور خاص وہی میں نے عرض کیا، جاء الحق ہے، مقالات کاظمی ہے، تجلی الیقین ہے، الامن والعلا ہے، خالص الاعتقاد ہے، اور شفا شریف ہے۔ ان کا مطالعہ کریں تو انشاءاللہ عز و جل عقائد کی معلومات حاصل ہو جائیں گی۔ اور میں یہی عرض کروں گا کہ ان کتابوں کا ضرور مطالعہ کریں۔ وجہ یہ ہے کہ عقیدے کا معاملہ بڑا نازک ہے، عقیدے کی نہایت ہی اہمیت ہے، نہایت ہی اہمیت۔ عقیدہ درست نہیں تو آپ سمجھیں کہ سب کچھ برباد ہے، سب کچھ برباد ہے۔ قرآن پاک کے اندر اللہ تعالیٰ نے مسجد حرام شریف آباد کرنے والوں کے بارے میں فرمایا، یعنی مشرکین جو مسجد حرام آباد کرتے تھے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کیا مسجد حرام کا آباد کرنا اور حاجیوں کو پانی پلانا اور مسجد حرام کا انتظام کرنا انہوں نے اللہ پر ایمان لانے کے برابر سمجھ لیا؟ یعنی کیا اس کو عقیدے کے برابر سمجھ لیا؟ نہیں، یہ سارے اعمال ہیں۔ اللہ پر ایمان، دین کے بنیادی عقائد کو ماننا، اس کو دل کے اندر مضبوطی سے جگہ دینا، یہ سب سے زیادہ اہم ہے۔ عقیدہ مضبوط، عقیدہ درست ہے، اس کے بعد ہر چیز قبول ہے، ورنہ کوئی بھی شے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہے۔ تو عقیدے کی اہمیت سے آپ بخوبی واقف ہیں، لہذا میں یہی عرض کروں گا کہ عقیدے کی ان کتابوں کا ضرور مطالعہ کریں۔ آپ کو جامعہ میں مطالعہ کرنے کا کہا جائے یا نہ کہا جائے، بہر صورت آپ ان کا مطالعہ ضرور کیجیے۔ جی چلیے اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا سوال یہ ہے کہ مطالعہ کی رفتار کیسے بڑھائی جائے، رہنمائی فرما دیں، جزاک اللہ خیرہ۔
मुताले की रफ़्तार कैसे बढ़ाई जाए, नहायत ही अहम सवाल है, हर तालिब इल्म का सवाल है कि मैं अपने मुताले की रफ़्तार जो है वो बढ़ाना चाहता हूँ, यानी मैं थोड़े वक्त के अंदर ज़्यादा मुताला करना चाहता हूँ, तो इसका तरीक़ाकार क्या है। मैंने इसके कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, ये तकरीबन 9 चीज़ें हैं। ये 9 चीज़ें जो हैं ये सारी मुताले की रफ़्तार बढ़ाने पर तो नहीं है, यानी वो भी हैं लेकिन सारी चीज़ें उस पर नहीं है। असल ये है, असल मुताले की स्पीड बढ़ाना कोई कारनामा नहीं है, कारनामा है मुताले को याद रखना। आप बहुत आहिस्ता पढ़ें और याद कुछ भी ना हो, और आप बहुत तेज़ पढ़ें और आपको सब याद रहे, तो आप ख़ुद गौर कर ले बेहतर क्या है। अच्छा, आप आहिस्ता पढ़ें और आपको वो याद रहे, और आप तेज़ पढ़ें और आपको कुछ भी याद ना रहे, तो तेज़ पढ़ के आपने 10 किताबें पढ़ ली, याद कुछ भी नहीं है, उससे बेहतर है कि आप आहिस्ता पढ़ लें, एक किताब तो याद कर लें। तो ये तो एक बिल्कुल बदीही सी बात है जिसे आप बड़े अच्छे तरीके से समझ सकते हैं कि असल शय है कि आपको वो चीज़ याद रहे, आपको वो चीज़ जो है वो आपके जहन के अंदर वो आ जाए कि बवक्ते ज़रूरत आप उसको दोहरा सकें, आप उसको बयान कर सकें। लिहाजा इस चीज़ के ऊपर फोकस करें, स्पीड के ऊपर फोकस ना करें। स्पीड असल मसला नहीं है, असल मसला ये है कि जो आप पढ़ें वो आपके दिलो दिमाग के अंदर महफूज हो जाए, बवक्ते ज़रूरत आप उसको इस्तेमाल कर सकें। अब इसका तरीका क्या, यानी याद रहे, इसका तरीका क्या। फिर इसके बाद मैं वो चीज़ें अर्ज़ करूँगा कि अपनी मुताले की रफ़्तार को बढ़ाया कैसे जा सकता है। देखिए, इसमें पहली चीज़ ये है कि वक्त, जगह और माहौल मुनासिब होना चाहिए। मुताले के लिए वक्त, जगह और माहौल मुनासिब होना चाहिए। वक्त से क्या मुराद है? वक्त से मुराद ये है कि हर इंसान की तबीयत मुख्तलिफ होती है। ये आप याद रखिए कि हर इंसान की तबीयत पढ़ने के एतबार से मुख्तलिफ है। बाज़ लोग रात को अगर पढ़ें तो ज़्यादा तवज्जो से पढ़ सकते हैं, बाज़ लोग दिन के वक्त पढ़ें तो ज़्यादा तवज्जो से पढ़ सकते हैं, और बाज़ लोग सुबह के वक्त पढ़ें तो ज़्यादा तवज्जो से पढ़ सकते हैं। बुज़ुर्गाने दीन ने आम तौर पर सुबह का वक्त लिखा है, लेकिन वो सब के लिए नहीं, वो एक आम सी उन्होंने बात कही है, वरना बहुत सारे लोगों के एतबार से मुख्तलिफ होता है कि बहुत सारे लोग रात के वक्त में ज़्यादा तवज्जो से पढ़ सकते हैं। तो पहली बात तो ये है कि आप अपने वक्त को देखें कि आपका वक्त कैसा है। नंबर 2, मुताले की जगह कैसी है। मुताले की जगह अगर तो शोर शराबे वाली है, अगर वहाँ सुकून नहीं है, तो फिर आपका वो मुताला आपके काम आने वाला नहीं। लिहाजा मुताले की जगह मुनासिब होनी चाहिए। अच्छा, फिर आपके जो बैठने की नशिस्त है, आपके बैठने का अंदाज़ है, आपके जो बैठने की जगह है वो ऐसी हो कि उसकी वजह से आप तकलीफ़ में ना हो। आप सख्त ठंडे फ़र्श के ऊपर बैठ जाएंगे तो लाज़मी बात है आपकी तवज्जो ख़राब होगी। आप बहुत गर्मी वाली जगह पे बैठ जाएंगे तो आपके लिए प्रॉब्लम होगी। तीसरी है माहौल। माहौल क्या है कि वहाँ पर हवा की आमदोरफ्त, वहाँ रोशनी का मुनासिब इंतज़ाम होना चाहिए। अब बहुत तेज़ रोशनी में पढ़ेंगे तो भी प्रॉब्लम, आप बहुत कम रोशनी के अंदर पढ़ेंगे तो भी प्रॉब्लम। तो लिहाजा वक्त, जगह और माहौल तीनों के एतबार से मुनासिब जो है वो माहौल होना चाहिए कि आप उसके अंदर मुताला कर सकें। ये पहली बात। अच्छा, इसके साथ फिर मिजाज का भी बहुत सारा ताल्लुक है कि तबीयत फ़्रेश हो। ये दूसरी बात है कि तबीयत फ़्रेश होनी चाहिए। आप जिस वक्त बड़े मायूस, उदास, परेशान, गमगीन बैठे होंगे, उस वक्त अगर आप मुताला करेंगे तो वो आपके जहन में मुताला बैठेगा नहीं, यानी आपकी तवज्जो अपनी परेशानी की तरफ जाती रहेगी। आपको बहुत ज़्यादा भूख लगी हुई है तो आपकी तवज्जो भूख की तरफ रहेगी। तो जैसे शरीयत ने फरमाया ना कि नमाज का वक्त आए और शदीद भूख लगी हो और खाना मौजूद हो, तो पहले खाना खाओ फिर नमाज़ पढ़ो, यानी जमाअत भी मुआफ़ हो जाती है। जमात खड़ी होने वाली है, खाना मौजूद है, भूख इतनी लगी है कि नमाज के लिए अगर जाएंगे तो पूरी नमाज के अंदर रोटियां ही गिनते रहेंगे, यानी खाना याद करते रहेंगे। तो शरीयत का हुक्म यह है, हदीस मुबारक है कि खाना पहले खाओ, तसल्ली हो जाए, उसके बाद जाके जमात के अंदर शिरकत करो। अगर जमात पूरी भी निकल जाए तब भी इजाज़त। क्यों? इसलिए कि दिल का हाजिर होना, मिजाज का दुरुस्त होना बड़ा ज़रूरी है। लिहाजा मुताले के अंदर भी इस चीज़ का ख्याल रखें। मुताले के अंदर भी आपको ना तो इतनी भूख लगी हो कि आपकी तवज्जो सिर्फ खाने की तरफ हो, और ना ये कि आप इतना पेट भर के खाएं कि अब आप उसको हज़म करने की फ़िक्र के अंदर ही लगे हुए। मुनासिब खाना हो, उसके बाद आप अपने मुताले के अंदर लगे। दूसरी बात। तीसरी बात यह है कि बैक वक्त आप 2-3 घंटे मुताला ना करें। ये बड़ी अहम बात है। यानी हमारे यहाँ आम तौर पे तो उस आदमी का एक कारनामा समझा जाता है ना कि जो मुताले के लिए बैठे तो 2-3 घंटे मुताला करता ही रहे। उसको कहते यार माशाल्लाह क्या मुताला करता, 5-5 घंटे उठता ही नहीं। ये मुताले का तरीका दुरुस्त नहीं। मुताले का उसूल ये है कि हर 50-55 मिनट के बाद आप मुताला छोड़ दें। हर 50-55 मिनट के बाद आप मुताला छोड़ दें।
उठकर आप चहलकदमी करें, आप थोड़ी सी वॉक कर लें, आप किसी से कोई गुफ्तगू कर लें, आप कोई बात, आप जो है कोई नात शरीफ जो है वो गुनगुना लें। यानी आप 55 मिनट के बाद, 50 मिनट के बाद 5 मिनट का वक्फ़ा ज़रूर दें। होता यह है कि जब हम दिमाग को मुसलसल इस्तेमाल करते हैं तो 55-50 मिनट के बाद हमारा दिमाग उतनी तवज्जो जो है वो मरकूज़ रख नहीं पाता। अब क्या होता है, अब हम उसके बाद जो पढ़ते हैं वो फिर हमें समझ नहीं आता या वो हमें याद नहीं रहता। तो गोया यूँ कह ले कि जैसे आदमी दौड़ लगाता है ना, तो ये नहीं हो सकता कि 3 घंटे दौड़ता ही रहे, लेकिन अगर हर 50 मिनट के बाद 5 मिनट वो रुक जाए, सांस ले, अपनी जो है वो सांस की रफ्तार बहाल करे, अब उसके बाद दोबारा दौड़ना शुरू करे तो 3 घंटे दौड़ लेगा। बेऐन ही यही मामला मुताले का भी है। लिहाजा मुताले के अंदर ये करना चाहिए कि आप 50-55 मिनट मुताला करें, उसके बाद आप थोड़ी देर का वक्फ़ा करें, 5 मिनट का वक्फ़ा करें, फिर आप उसके बाद दोबारा मुताला करना शुरू करें। ये मुताले का उसूल है। ये थी तीसरी बात। अच्छा, चौथी बात ये बड़ी मुफीद है, अमीर अहले सुन्नत ने भी कई जगह पर इसको बयान फरमाया। मुताले के उसमें सियाको सबाक में तो नहीं बयान फरमाया, जनरली उसका जिक्र किया है, लेकिन मुताले के अंदर भी ये इंतहाई मुफीद है। ये आप इस पे अमल करें, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आप इसका रिज़ल्ट जो है ना, आप यकीन कीजिए कि आप इसका रिज़ल्ट ख़ुद अपनी आँखों से देखेंगे। वो क्या? मुताला शुरू करने से पहले और हर 50 मिनट के बाद, जो मैंने अभी जो पहले पॉइंट अर्ज़ किया, मुताला शुरू करने से पहले और मुताला जब 50 मिनट गुजर जाएं उसके बाद आप 2 से 3 मिनट तक लंबे लंबे सांस लें। यानी आप हवा खींचें नाक के ज़रिए और अपने सीने के अंदर हवा को भर लें। जितनी देर आप सांस रोक सकते हैं सांस को रोकें। आप 10 सेकंड, 20 सेकंड, 30 सेकंड, आम तौर पे आदमी की जो है वो क़ुव्वत बर्दाश्त बढ़ती जाती है। अब ये 10 सेकंड, 20 सेकंड, 30 सेकंड, ये जो आप सांस रोक के सांस लेंगे, फिर आप दोबारा सांस लें, फिर आप जो है इस तरीके से लंबे लंबे सांस, गहरे सांस या लंबे सांस जिसे कहते हैं, ये आप ले, आपकी जो ज़हनी तवज्जो है वो बढ़ जाएगी। आपकी ज़हनी तवज्जो बढ़ जाएगी। ये एक बहुत बड़ा उसूल है। आप परेशान हो, अपनी परेशानी को अगर कम करना चाहे तो आप लंबे सांस लें। अच्छा, आपने अपनी तवज्जो किसी शय के ऊपर पूरी करनी है तो आप लंबे लंबे सांस लें। आप मुताला करते हुए आपके जो है वो 50 मिनट गुजर जाए, आप 2-3 मिनट जो है वो लंबे सांस लें, उसके बाद आप मुताला करें। आपके मुताले की रफ्तार भी बढ़ जाएगी, समझने की सलाहियत भी बढ़ जाएगी और आपका पढ़ने का शौक़ भी बढ़ जाएगा। तो ये बड़ा एक आसान सा तरीका है, इसके ऊपर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इसका फ़ायदा अपनी आँखों से देखेंगे। ये थी चौथी बात। पाँचवीं बात ये है कि ये जो जल्दी पढ़ने की आपने सवाल किया है ना कि तेज़ तेज़ पढ़ना है, इसमें मैं अर्ज़ करूँगा कि दरसे निज़ामी की जो किताबें हैं ये तेज़ तेज़ पढ़ने से काम नहीं चल सकता। ये आहिस्ता ही पढ़ेंगे, ये सोच समझ कर ही पढ़ेंगे, ये गौर करके ही पढ़ना होंगी। इसका कोई शॉर्टकट नहीं है, इसको तेज़ पढ़ने की कोई सूरत नहीं। ज़्यादा दरसे निज़ामी की किताबों पर ये उसूल अप्लाई ना करें कि आप उसको तेज़ तेज़ पढ़ने की कोशिश करें। अच्छा, अब है दरसे निज़ामी के बाद की किताबें, यानी दरसे निज़ामी के अलावा जो किताबें। दरसे निज़ामी के बाद मैं आपको यानी एक ज़ाती तजर्बा भी अर्ज़ करता हूँ और एक वाकई जो फैक्ट है वो मैं आपको अर्ज़ करता हूँ कि 2-3 साल तक तो आप कोई किताब तेज़ ना पढ़ें, ज़्यादा से ज़्यादा मुताला करें, ज़्यादा से ज़्यादा, और तवज्जो से बिल इस्तियाब करें, आहिस्ता आहिस्ता करें। अब मुसलसल मुताला करें, 2-3 साल गुजार दें इसके अंदर। 2-3 साल इस तरह मुताला जब कर लेंगे, अब आपके अंदर इल्म मुस्तहकम हो जाएगा। अब उसके बाद मरहला आएगा तेज़ पढ़ने का। अब वो तेज़ पढ़ना क्या है, अब आप उसको सुनें। अब तेज़ पढ़ने के लिए 3 चीज़ें हैं। पहली चीज़ ये है कि जो चीज़ आप पहले पढ़ चुके, जैसे आपने एक हदीस पहले पढ़ी हुई है, अब 3 साल मुताला करने के बाद वो हदीस दोबारा आई। अब जो हदीस दोबारा आई, अब आप उसको सरसरी पढ़ के गुजर जाएं। यानी अब एक जो चीज़ पढ़ चुके हैं, अब उसको इतनी ज़्यादा तवज्जो से पढ़ने की हाजत नहीं है, अब आप उसको पढ़ लें। एक अच्छा, इसी तरह जो वाक़यात हैं, वाक़यात को अब पूरा तफसीर के साथ पढ़ने की हाजत नहीं, अब आप उसको सरसरी पढ़ के गुजर जाएं। तो जो पहले पढ़ा जा चुका और जो वाक़यात हैं इनको आप सरसरी पढ़ लें। एक दूसरा ये है कि आप जो इबारत पढ़ते हैं उसी इबारत में क्या करते हैं देखें। आप तजर्बा, आज ही तजर्बा कीजिएगा। आप जब कोई पेज आपके सामने है, कोई सफ़ा आपके सामने है, जब आप उसको पढ़ते हैं तो पढ़ने का एक तरीका तो ये कि आप एक एक लफ्ज़ पढ़ते हैं, ये लफ्ज़ यूँ, एक एक लफ्ज़। आप आपकी आंखें एक लफ्ज़ के ऊपर हैं, एक लफ्ज़ पे ना करें। अपनी आंखें बैक वक्त 2 लफ्ज़ों पे करें, बैक वक्त 2 लफ्ज़ों पे करें। इसे कहते हैं चंक, यानी टुकड़ा। अपनी निगाहें बैक वक्त एक लफ्ज़ पे नहीं 2 पे करें। 2 पे आप 2-3 हफ्ते पढ़ें।
اس کے بعد اپنی نگاہیں بیک وقت 3 الفاظ کے اوپر کریں، یعنی 3 کر کے لفظ آپ پڑھیں، آپ کی سپیڈ 3 گنا بڑھ جائے گی۔ ایک لفظ تھا تو ایک سپیڈ تھی، 2 لفظ آپ نے ایک نظر میں پڑھے، ڈبل ہوگی۔ ایک نظر میں 3 لفظ دیکھیں، آپ کی سپیڈ جو ہے وہ ٹرپل ہو گئی۔ اب آپ اس کو بڑھاتے جائیں، اپنی نظر کو جتنا وسیع کر سکتے ہیں، یعنی آپ جب کتاب کو دیکھیں تو بیک وقت 4 لفظ، 5 لفظ، 6 لفظ، 7 لفظ، 8 لفظ، جتنے آپ کے دیکھنے کی صلاحیت بڑھتی جائے گی آپ کے متعلق سپیڈ اتنی ہوتی جائے گی۔ اب کیا ہوگا، جتنی دیر میں آپ ایک لفظ پڑھتے تھے اتنی دیر کے اندر آپ پوری لائن پڑھیں گے، لیکن یہ ایک دن میں نہیں ہو سکتا۔ ایک لفظ دیکھنے کی عادت پہلے سے ہے، 2 کی عادت 3-4 ہفتے کرے، پھر 3 کی عادت 3-4 ہفتے کرے، پھر 4 لفظ دیکھنے کی عادت 4-5 ہفتے کرے، یوں کرتے کرتے 5-6 مہینے لگیں گے، لیکن پھر اس کے بعد پوری زندگی کے لیے آپ کا کام ہو جائے گا، پوری زندگی کے لیے آپ کے متعلق اسپیڈ بڑھ جائے گی۔ یہ بڑا ہی زبردست نسخہ ہے، اگر آپ اس کے اوپر عمل کریں آپ ساری زندگی اس نسخے کو جو ہے وہ اپنے لیے مفید پائیں گے۔ اور آخری چیز یہ ہے کہ جب مطالعہ کریں، مطالعہ کرنے میں کیا ہوتا ہے، جیسے مثال کے طور پہ میں بولوں گا میں فیضان مدینہ جا رہا ہوں، میں فیضان مدینہ جا رہا ہوں، اس میں جو لفظ ہوں ہے، لفظ رہا ہے، لفظ میں ہے، یہ جو میں، تو، پر، کا، تھا، تھی، یہ نکال دیں آپ مطالعہ کریں، ڈائریکٹ آپ وہ لفظ دیکھیں۔ جیسے انہوں نے سوال کیا، ایک طالب علم چھٹی کا دن کیسے گزارے، یہ سوال تھا۔ میں اس کو پڑھوں گا، طالب علم چھٹی گزارے، لفظ 6 تھے، میں نے 3 لفظ پڑھے، طالب علم چھٹی گزارے، 3 لفظوں سے مجھے بات سمجھ آ گئی۔ تو وہ جو اضافی الفاظ ہیں اگر آپ ان کو چھوڑ دیں اور جو اصل الفاظ ہیں آپ ان کے اوپر فوکس کر لیں تو آپ کے مطالعے کی سپیڈ اتنی بڑھتی جائے گی۔ تو اس کے اوپر عمل کریں، تو یہ جتنے بھی میں نے طریقے عرض کیے ہیں اس کے اوپر عمل کریں، انشاءاللہ عز و جل آپ کے مطالعے کی سپیڈ بڑھ بھی جائے گی، آپ کو وہ چیز یاد بھی رہے گی۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہی ہے